अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलिक और आपको आगाह करना है कि सानिया ज़हरा कत्ल केस में क्या पेशरफ्त हुई है। आज की इस वीडियो में जो खबर आपको बताऊंगा वो यकीनन आपके लिए इंतहाई अफसोसनाक होगी, क्योंकि आप लोगों की वजह से सानिया ज़हरा केस में जो मेरिट था, जो हकीकत थी, वो सामने आई थी। क्योंकि पहले दिन से जो मुल्तान पुलिस है उन्होंने इस कत्ल को खुदकशी का रंग दे दिया था और उनका मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पर आपने देखा कि पुलिस ने ये बार बार कहा कि ये कत्ल नहीं, ये खुदकशी है। लेकिन जब इस केस की तफ्तीश शुरू होती है और जो पीएफएसए के जो सैंपल्स लिए जाते हैं, जो उसके बाद फिर जो रिपोर्ट आती है, आपको उसके बारे में भी बताया कि उस रिपोर्ट में क्या कुछ आया था, जो मुल्जमान की तरफ से और मुल्तान पुलिस जो कि अब इस केस में मुकम्मल तौर पर फरीक बन चुकी है। और हम पहले दिन से असद अब्बास को ये बता रहे थे और ये बार बार उनसे मुतालबा कर रहे थे कि अपने केस की जो तफ्तीश है उसको तब्दील करवाएं, क्योंकि मुल्तान पुलिस बिल्कुल भी नहीं चाहती कि वो जो है वो इस केस में मेरिट करे। लेकिन अभी तक जो पेशरफ्त हुई वो यकीनन वो हकीकत थी। हमने आपको पहले दिन से बताया था और जो तस्वीर सोशल मीडिया पर सबसे पहले वायरल हुई थी, वो उस तस्वीर ने जिस तरह से कोहराम बर्पा किया, फिर उसके बाद आप लोगों ने आवाज़ उठाई कि सानिया ज़हरा को इंसाफ दिया जाए। लेकिन आज की इस वीडियो में और मैं आपको जो खबर बताऊंगा, यकीनन ये मेरे लिए भी बड़ी अजीब खबर थी और मुझे जब पता चला तो मैं एकदम से सर पकड़ के बैठ गया कि ऐसे कैसे हो सकता है। इस वीडियो में मैं जो आपको बताने वाला हूं, जो मैं आपको दिखाने वाला हूं, यकीनन जब आप उसको देखेंगे तो वो आपके लिए भी एक शॉकिंग न्यूज़ होगी। जो तस्वीर सबसे पहले आपने सोशल मीडिया पर सानिया ज़हरा की पंखे के साथ लटकते हुए देखी थी और किस तरह से वो दीवान पड़ा हुआ था, दीवान के नीचे एक कुशन था, कुशन के नीचे से अगर आप गौर करें तो आपको एक बोतल भी दिखाई दे रही होगी। लेकिन ये वो तस्वीर थी जो पहले लम्हे से उतारी गई उस क्राइम सीन पर। जो लोग थे तस्वीरें बनाने वाले, उसमें से किसी एक शख्स ने ये तस्वीर बनाई, उनको ये नहीं शायद अंदाज़ा था कि ये तस्वीर लीक हो सकती है। ये तस्वीर लीक इसीलिए हुई थी क्योंकि उस मासूम बेटी को कत्ल किया गया था और कत्ल कभी भी छुपता नहीं है। लेकिन एक और तस्वीर जारी की गई है। अब ये तस्वीर किसकी तरफ से जारी की गई है और इस तस्वीर में क्या है? आपने वो तस्वीर सानिया ज़हरा की सबसे पहले जो वायरल हुई उस पर आपने अपना रद्द-ए-अमल दिया, फिर उसके बाद ये केस जो है वो मजबूत हुआ, आप लोगों की आवाज़ उठना शुरू हो गई और इस केस में नई से नई पेशरफ्त होना शुरू हो गई। लेकिन जैसे ही ये तस्वीर आज ये वायरल की जाती है मुल्जमान की तरफ से, और इस तस्वीर को वायरल करने वाले कोई और नहीं बल्कि खुद मुल्तान की पुलिस है। मुल्तान की पुलिस अब इस केस में मुकम्मल तौर पर फरीक बन चुकी है। मेरे ज़राए के मुताबिक 2 दिन पहले जो मुल्तान पुलिस जिनकी कस्टडी में अली रज़ा, जो मुल्ज़म अली रज़ा था, वो पुलिस अली रज़ा को लेकर उसके घर जाती है और वहां पर जाकर लविश किस्म के खाने खाते हैं। खाने खाने के बाद दोबारा वापस मुल्ज़म को हवालात में बंद कर देते हैं। यानी कि अगर पुलिस अली रज़ा को प्रोटोकॉल दे रही थी, जो कि हम शुरू दिन से आपको बता रहे हैं कि पुलिस मुल्जमान का जो है वो जो सरपरस्ते आला बनी हुई है, और अब तो मुल्जमान को या मुल्जम को लेकर उसके घर में जाकर खुद भी खाने खाए और मुल्जम को भी जो है वो दावत करवाई गई। अब जो तस्वीर मैं आपको दिखाने वाला हूं, यकीनन ये आपके लिए हैरान कुन तस्वीर है कि एक ही तस्वीर, एक ही तरह की तस्वीर में ये नई चीज़ कहाँ से आ गई है। अगर आप अपने जहन में वो पहले वाली तस्वीर रखें तो आपको नज़र आएगा कि उस दीवान के नीचे क्या चीज़ें पड़ी हुई थी। अब जो इस तस्वीर में जो आप लोग देख रहे हैं, पहली तस्वीर भी आपने देख ली कि उसमें सानिया ज़हरा, उस बॉडी को कहीं टच नहीं किया गया, कहीं आगे पीछे नहीं किया गया। लेकिन उस तस्वीर में जो सबूत थे, उन सबूतों को मिटाने के लिए इन्होंने क्या नया रंग जो है वो, या क्या किस तरह से एक महारत किस्म के जो एडिटर हैं उसको ये तस्वीर एडिट करवा कर वो दोबारा से इस केस को ख़राब करने के लिए, और इस केस को ख़राब कोई और नहीं कर रहा बल्कि मुल्तान की पुलिस कर रही है। अब पुलिस को शायद इतनी ज़्यादा पैसे दे दिए गए, इतनी ज़्यादा रिश्वत दे दी गई है कि उनका ज़मीर ही दब चुका है, मर चुका है।
تو اس لیے وہ اب اس طرح کے حرکتیں کر کے اس کیس کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ ناظرین دیوان کے نیچے آپ جو کمبل دیکھ رہے ہیں، پہلی تصویر میں آپ نے دیکھا کہ دیوان کے نیچے کمبل ضرور ہے لیکن وہ دور پڑا ہوا ہے، اور جو دیوان کے نیچے جو کشن پڑا ہے اس کے نیچے بوتل آپ کو نظر آ رہی ہوگی کہ یہ کس چیز کی بوتل ہے یا یہ بوتل کس لیے یہاں پر رکھی گئی تھی۔ اب اس تصویر میں جو ملزمان کی طرف سے جو کہا جا رہا ہے کہ سرپرائز ہے، اب یہ سرپرائز جو یہ تصویر آپ دیکھ رہے ہیں، کیونکہ اوپر باڈی والا حصہ پوری میں آپ کو نہیں دکھا سکتا، یہ نیچے والی جو تصویر ہے آپ اس تصویر کو دیکھیں اور پھر آپ مجھے بتائیے گا کہ جو پہلے والی تصویر ہے جو کہ اسی موقع پر بنائی گئی، اور یہ کسی عام شخص نے نہیں بنائی بلکہ یہ آفیشل جو وہاں پر جو ٹیمیں آئی تھی، پولیس کی ٹیمیں تھی، وہ وہاں پر فرانزک کی ٹیمیں تھی اور کچھ لوگ تھے، اور یہ جو دو آدمی بھی آپ نے پاس کھڑے دیکھے جو وہاں سے شواہد اکٹھے کر رہے تھے۔ اب اس تصویر کو آپ غور سے دیکھیں، اپنے ذہن میں وہ تصویر بھی بٹھائیں اور اس تصویر کو بھی دیکھیں کہ یہ جو کمبل ہے اس کو کھینچ کر کشن کے اوپر کر دیا، اور جو نیچے بوتل نظر آ رہی تھی وہ بوتل اب غائب ہو گئی ہے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا، جو مجھے بتایا گیا کہ جب یہ سارا پروسیس جاری تھا تو پیچھے سے کسی نے لائٹ بند کر دی تھی۔ اب لائٹ بند کرنے کا مقصد، لیکن تب تک جب لائٹ بند کرنے سے پہلے وہ جو تصویر سب سے پہلے ثانیہ کے لیے، ثانیہ کو انصاف دلانے کے لیے وہ تصویر وائرل ہو گئی، وہ تصویر کھینچی گئی، تو انہیں یہ بالکل معلوم نہیں تھا کہ شاید کسی نے پہلے سے تصویر بنا لی ہے۔ اب یہ جو تصویر ملزمان کی طرف سے، پولیس کی طرف سے دی گئی ہے اور یہ بتایا گیا کہ یہ تصویر دیکھیں جی، اصلی تصویر یہ ہے، وہ جو تصویر تھی وہ پتہ نہیں وہ تصویر کیا تھی۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ تمام تصویروں کے جو شواہد ہے، جتنے بھی کوئی 300-400 تصویر جو اتاری گئی ہے، بنائی گئی ہیں، ان تمام تصویروں کا فرانزک ہونا چاہیے، کون اصلی اور کس وقت اتاری گئی تھی۔ اب یہ تصویر جو اس موقع پر وائرل کرنے کا مقصد کیا ہے، اور وائرل کون کر رہا ہے؟ وائرل پولیس کر رہی ہے، اور پولیس جو جے آئی ٹی اس میں بنائی گئی تھی، ایک پہلے جے آئی ٹی بنی جس نے بالکل بھی اس پہ کوئی کام نہیں کیا، اور اس کے بعد دوبارہ سے جے آئی ٹی بنا دی گئی، جو کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس جے آئی ٹی میں انتہائی ایماندار لوگ ہیں جو اس کیس کی میرٹ پر تفتیش کریں گے۔ میں اگر ایمانداری ڈھونڈنے نکلوں اس ملک میں تو یقین کریں مجھے کوئی ایماندار شخص نہیں ملے گا، خاص کر پولیس کے اس محکمے میں، کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ شاید ان کے گھر میں اپنی بیٹیاں، اپنی بہنیں نہیں ہوں گی جو اس طرح کے یہ کام کرتے ہیں، ملزمان کو، قاتلوں کو بچاتے ہیں۔ شاید اللہ نے ان کو بیٹیاں دی نہیں ہیں، اور اس لیے ان کے دل میں جو بیٹیوں کی محبت ہوتی ہے وہ نہیں ہے، کیونکہ ان کو کسی کی بیٹی سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، کوئی سروکار نہیں ہوتا۔ لیکن اس بیٹی کے لیے پوری قوم تڑپی ہے۔ اس بیٹی کے لیے جو پنجاب حکومت کی جو وزیر اطلاعات ہے عظمیٰ بخاری صاحبہ، انہوں نے جب ایک کانفرنس کی تو اس میں انہوں نے صاف بتایا تھا کہ ثانیہ زہرا قتل کیس میں کہیں بھی کوئی خودکشی کا ثبوت نہیں ملا۔ یقیناً یہ خودکشی نہیں بلکہ 100% ایک قتل تھا، اور اس قتل کے جو شواہد ہیں وہ اب حکومت کو بھی مل چکے ہیں، اور وہ شواہد پولیس کو بھی اب فراہم کر دیے گئے ہیں۔ لیکن اتنا سارا کچھ، اتنے ثبوت ہونے کے باوجود یہ تصویر آپ کی طرف سے جاری کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ نے جو یہ لاکھوں کروڑوں روپے لے لیے ہوں گے، اور یہ کروڑوں روپے لے کر آپ نے اپنا منہ تو کالا کر لیا، ضمیر آپ کا مر چکا ہے، لیکن اگر آپ اس عدالت میں انصاف نہیں کریں گے تو اس قوم کی بیٹی کو اللہ کی عدالت میں ضرور انصاف ملے گا۔ لیکن وہاں پر نہ تو آپ کے لیے کوئی وکیل ہوگا، نہ وہاں پر آپ کے لیے کوئی جج ہوگا جہاں آپ اپنے بے گناہی ثابت کرنے کے لیے بار بار استدعائیں کریں۔ لیکن ابھی بھی آپ کے پاس موقع ہے، اس کیس میں میرٹ کریں۔ جو لوگ ان ملزمان کی سرپرستی کر رہے ہیں ان کو شرم آنی چاہیے، ان کو اللہ نے بیٹیاں دی ہیں، ایسا نہ ہو کہ اسی طرح آپ کی بیٹی بھی پنکھے کے ساتھ لٹکتی ہوئی ملے اور آپ لوگوں سے اپیل کریں کہ میری بیٹی کو انصاف دلائیں۔ یہ وقت دور نہیں ہے، اس وقت کا انتظار کیجیے گا۔ اگر آپ لوگوں نے انصاف نہ کیا تو یقیناً ایسا واقعہ آپ کے ساتھ بھی ہوگا۔ اس کیس کے ساتھ آپ جڑے رہیے گا، اس کیس کے ساتھ آپ ثانیہ کی آواز بنے رہیے گا، کیونکہ اگر آپ کی آواز دب گئی تو یقیناً یہ قاتلوں کے سہولت کار تو 1 منٹ سے پہلے اس کیس کو دبا دیں گے۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔